حضور جو ابھی بوسنیا میں کروشیا کی 1,00,000 فوج جو ہے وہ اب 1.5 لاکھ ہو گئی ہے، 1.5 لاکھ، اور کروشیا کا جو بوسنی گورنمنٹ کے ساتھ معاہدہ بھی ہوا ہے پچھلے دنوں میں، کیا اس کی وجہ سے بوسنیا کو فائدہ پہنچے گا لانگ ٹرم میں؟ ارے انہوں نے جب نے دیا ہے کام، جہاں یہ خطرہ ہو کہ عیسائی لڑیں گے یا دہلی لڑیں گے، وہاں بڑے تیزی سے حرکت میں آتے ہیں، اور چونکہ اس کا فائدہ ہو سکتا ہے لازمت، بہت بڑی توجہ بڑھتی ہے اور ان دشمن کو سزا ملتی ہے ان کے ہاتھوں، اس لیے اب دیکھیں کیا حرکتیں کریں، بہت سخت اس وقت تیزی میں آئے ہوئے ہیں کہ کسی طرح اس معاملے کو ڈیفیوز کر دیں، کچھ بھی نہ ہو، صرف شور ہو لیکن بم نہ پھٹے۔ یہ سوال میرے ذہن میں اس لیے آیا کہ پہلے بھی بوسنیا کے ساتھ بہت ناانصافی ہوئی ہیں وعدوں کے باوجود، تو شاید یہ بھی توجہ ہٹانے کے لیے ایک بہانہ ہو گیا کہ ابھی کروشیا جو ہے اس کے ساتھ معاہدہ کرے گا اور بعد میں اپنا، نہیں کروشیا اس میں شامل نہیں ہے۔ اچھا، کروشیا کی سربوں کے ساتھ تاریخی طور پر اسی طرح لگتی ہے جس طرح بوسنیانز کی لگتی ہے، اور سرب جو پلانز اس بوسنیا کے پر حملے سے یا بوسنیا کو برباد کرنے کی کوشش سے پہلے شائع ہو چکی ہیں، ان کے پروفیسر، ان کے وزیر اخباروں میں، ٹیلی ویژن میں جو تقریریں کیا کرتے تھے، اس میں کروشیا کو بھی ٹارگیٹ کیا ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں نہ کروشیا کو زندہ رہنے کا حق ہے نہ بوسنیا کو، کیونکہ جو یورپ کی دلچسپی ہے اس میں بوسنیا مسلمان کے طور پر دکھائی دیتا ہے، جو یوگوسلاوز یہ پلان کرنے والے، منصوبہ بنانے والے ہیں، ان کو مذہب سے دلچسپی کوئی نہیں ہے، اس لیے انہوں نے جو آغاز کیا ہے وہ ایک قومی پرانی عداوت اور لمبے شریکے کی وجہ سے کیا ہے، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ جس طرح شراکت شریکے ہوتے ہیں نا، پرانی جلسی رقابتیں وغیرہ جاری ہیں، تو انہوں نے ان دونوں کو ٹارگیٹ کرنے کا منصوبہ پہلے سے بنا رکھا تھا، اور باقاعدہ اس کے اوپر تقریریں کیا کرتے تھے، اپنی قوم کو تیار کر رہے تھے، ایک میڈ سائیکولوجسٹ ہے وہاں جس نے یہ سارا نظریہ پیش کیا کہ کرویٹس بھی اور بوسنیز بھی، یہ دونوں انسانی لحاظ سے اس لائق ہی نہیں ہے کہ زندہ رہیں، اور اگر کوئی حکومت کے اہل ہے تو ہم لوگ ہیں، ناٹسی طرز کا ایک تصور، اور اس کو انہوں نے بہت اچھالا، اور اس کی تقریریں کروائیں ٹیلی ویژن وغیرہ پہ، یہاں تک کہ وہ منسٹر بن گیا خود، اور اسی کی شرارت کے نتیجے میں پھر یہ آگے معاملہ بڑھا ہے، اور اس میں انٹیلیجنس باہر کی ملکوں کی بھی شامل ہے، یہ لمبی بحث ہے، میں اسے مختصر بتا رہا ہوں کہ کرویٹس کسی دھوکہ بازی میں شامل نہیں ہیں، صرف یہ ہوتا ہے کہ جب وہ تیار ہو جاتے ہیں تو ان کو مختلف دباؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کرویٹس کو جرمنی بہت آرم کر رہا ہے، ان کی انڈسٹری بھی جرمنی نے بہت قائم کی ہوئی ہے، اور تھرو آؤٹ جرمنی ان کے ساتھ رہا ہے، اور جرمنی بوسنیا کے معاملے میں بھی نسبتاً منصفانہ رجحان رکھتا ہے، تو جرمنی کی طرف سے ہو سکتا ہے ان پر بہت پریشر ڈالا جائے کہ اگر تم یہ کرو گے تو پھر آئندہ ہم تمہاری مدد نہیں کریں گے، لیکن کرویٹس بے ایمان نہیں ہے اس معاملے میں، سارے ان کے اڈے جو ہیں مدد کے سارے وہیں موجود ہیں، جو کچھ آرام دوارہ پہنچ رہے ہیں وہ بھی کرویٹ ساحل ہی کے استعمال کے ساتھ آگے جا سکتے ہیں، ورنہ جا ہی نہیں سکتے تھے۔